گرامی قدر میں ایک بار پھر ہمارے بات پیش کرتا ہوں چودھری محمد جمیل محمد صاحب، بھائی محمد شبیر صاحب، چودھری محمد اکبر صاحب، چودھری محمد محسن صاحب، چودھری اقبال صاحب، چودھری مجید صاحب، بھائی محمد شاہد صاحب اور بھائی محمد نبیل صاحب، ان کی پوری ٹیم کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور مسند صدارت کا فائز قبلہ سید دادا صاحب میں عرض کر رہا ہوں، توجہ کیجیے قاری علی احمد توحید صاحب توجہ کیجیے گا، قاری نذیر صاحب اب جو دو مصرے میں پڑھنے والا ہوں میرے گھر کے مقام پر کوئی اور چھت نہیں، محفلیں ہوتی ہیں کچھ محافل میں صدارت ہوتی ہے کچھ میں نہیں ہوتی، کچھ میں تلاوت المیہ یہ ہو چکا ہے کہ لوگ تلاوت سے قرآن پاک بھی نہیں کروا رہے اللہ ماشاء اللہ، یہ المیہ ہو چکا ہے مدرسے کے کسی بچے کو لیا جی یہ دو سورۃ تلاوت کر دیں گے، لیکن وہ جو قرآن پاک سے الفت کا زمانہ تھا وہ گزرتا جا رہا ہے، توجہ کیجیے گا مسند صدارت پر سید عالی رضی فرما ہے میرے گھر میں مقام پر کوئی اور چھت نہیں ہے، رات میں میرے گھر کے مقام پر کوئی اور چھت نہیں ہے، اپنا تو سایہ ہے سارا کا گھرانا، اپنا تو سایہ ہے، اپنا تو سایہ ہے سادات کا گھرانا، اور مجھے آلہ حضرت عظیم الگر اوے بیٹا نہ کرو یاد آلہ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت چوتھی صدی کے امام عاشقوں کے امام کشتہ عشق کے رسالت آپ کے لا ثانی اور لا ثانی نادیہ کلام کے آپ کے لا ثانی اور لا ثانی نادیہ کلام کے جب اشعار پیش کرتے ہیں، لیکن جس طرح حکم ہے اسی حکم کی تعمیل کرتے ہوئے میں یہ کلام کو پیش کر دوں گا، اب بلا تاخیر ایک نعرہ بلند کیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحریر، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، شہر اقبال کے مشہور و معروف شناخت محترم جناب محمد فراز میرا صاحب اب شریف لاتے ہیں اور بارگاہ سرور کونین میں ادیائے عقیدت پیش کرتے ہیں، والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام بھائیوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں مبارکباد پیش کرتا ہوں حافظ صغیر صاحب اور ان کے جتنے بھی ساتھی جنہوں نے یہ پیاری بزم سجائی اور آپ اپنا قیمتی وقت نکال کے تو سرکار کی بارگاہ میں حاضری کے لیے تشریف لے آئے اور فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ تم جہاں بھی ہو مجھ پر درود پاک پڑھو تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے، اس عقیدت سے اس محبت سے درود پاک پڑھنا ہے کہ ہم جہاں پڑھتے ہیں میرے آقا مدینہ پاک میں سماعت پڑھاتے ہیں مل کے محبت سے درود پاک کی سدائیں فرما لیجیے، سلام علیکم
I'm gonna make it right.
نعمت ادا کر رہے ہیں تیہات نام لے آخر دیتا ہے سبحان اللہ کیا گیا ہے ایک بڑی محبت نے وہ سبحان اللہ کیا گیا دنیا دے سارے گھرانے اچھو دنیا دے
कि मेरे भाई
ਮੰਗਦਾ ਮੈਂ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਕੰਡਾ ਆਪਣੇ ਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੂੰ